ایک کلام پڑھنا چاہ رہا ہوں, کلام ساز ہے, اور میں ملتوی ہوں حضرت شیما صاحب سے کہ وہ جلد از جلد پنڈال میں تشریف لائیں تاکہ میں اس بہت فرمائش ہوئی اس کلام کی پڑھنا چاہ رہا ہوں. اگر آپ کی توجہ ہو سن شام اما زہرہ مینو سنا واسطے سبحان اللہ نہ آخو, اس بی بی نو راضی کرن واسطے ایک سبحان اللہ آکھ, ایدھر تو سبحان اللہ آکھے ادھر جنت البقیع چ بی بی تیرے لئی دعا کرے, ایک باری پھر آکھ سبحان اللہ. اللہ دی عزت دی قسم ہے میں مخدومہ کائنات دا ذکر کرن لگا, اس بی بی دا ذکر کرن لگا, تیری نو تیری نو کم کرن واسطے جناب اسرائیل نے آنا ہے, میری روح قبض کرنے واسطے جناب اسرافیل نے آنا ہے. ہر مرد گیا, ہر بی بی گئی, کسی نے دروازے پہ آیا اسرائیل آج تک واپس نہیں گیا. جب وہ لے گیا نا مخدومہ کائنات میں کون اسرائیل کی لینا آئے ہو جناب اسرافیل, بی بی نے اس کو چھوڑ کے سجدے جس سر رکھا, مولا زمین نے آج تک میرے قدموں کی تلی نہیں ویکھی, آسمان نے میرے سر کا بال نہیں ویکھیا, میں نو آج تک کسی تیسرے بندے نہیں ویکھیا, میں اور تو اے درمیان وچ کون ہے؟ اللہ فرمایا کہ ائی جتھے جانا ہے واپس نہیں آندا, اج اینو واپس بلا, اے دے نال نہیں جانا, اے مینوں نہ ٹکے. اللہ فرمایا اسرائیل واپس آ جا, اپنے دستے قدرت کے نال میرے مالک نے جس بی بی دی روح قبض کی تھی اس نے جناب زہرا کی توجہ رکھ, گردن جھکا, حشر کا میدان ہے, سواری اما ہوا کی آئے گی آواز نہیں آئے گی, سواری پاک آسا کی آئے گی آواز نہیں آئے گی, سواری پاک مریم کی آئے گی آواز نہیں آئے گی, اب سواری حسنین کی اما کی آئے گی, علی کی زوجہ کی آئے گی, نبی کی بیٹی کی آئے گی. حشر سے میدان میں ایک شور وفا ہوگا, لوگوں گردن جھکا لو, گردنیں جھکا لو, محمد کی بیٹی کی سواری آ رہی ہے, محمد کی بیٹی کی سواری آ رہی ہے. توجہ رکھنا, حسنین کلیم عرض کرتی ہے والد تندرست ہو جائے, تین دن نفلی روزے رکھوں گی, فضا بطول جو اس گھر کی لوکسانی ہے ہاتھ باندھے کھڑی ہے, ہاتھ باندھے کھڑی ہے, بی بی اگر اجازت ہو تو میں بھی عرض کروں, ہاں ہاں بول جناب شاہزا کی بارگاہ میں بی بی عرض کرتی ہے, حسنین بیمار دیکھے نہیں جاتے, یہ تو وہ سوچ ہے جو فرشتوں کو بار دیتے ہیں, آج بیمار ہے تندرست ہو جائے روزہ نورانی بھی رکھے گی نوکرانی بھی رکھے گی. تندرست ہو گئے, دنیا کو تندرست دینے والے جب خود تندرست ہوئے, اب دس پرستن سجا ہے, افطاری کا وقت ہے, مدینے کے بازار سے آواز آتی ہے, مدینے والوں میں کہتی ہوں کھانا چاہتے, اٹھا کے دے دیا جاتا ہے, شام دوسری آتی ہے آواز آتی ہے, میں یقین ہوں کھانا چاہتے اٹھا کے دے دیا جاتا ہے, شام تیسری آتی ہے آواز آتی ہے, میں مسکین ہوں کھانا چاہتے اٹھا کے دے دیا جاتا ہے. تین دن پانی کے ساتھ روزہ افطار کرنے کے بعد کائنات کا مولا علی مولا نکلا, ادھر سے تشریف لائے, علی کا چہرہ دیکھا, مسکرا کے فرمایا علی کوئی سوال کرنا چاہتے ہو؟ ہاں آقا, تین دن ہو گئے آواز آتی ہے, میں کہتی ہوں میں یتیم ہوں میں مسکین ہوں کھانا چاہتے. آقا نے جو جواب عطا فرمایا, فرمایا علی
خوش ہو جا تین دن تیرے دروازے پہ مانگنے والا کوئی اور نہیں جبرائیل ہے جبرائیل ہے جبرائیل ہے حضرات جس کے دروازے پہ جبرائیل مانگنا بن کے آئے شکیب بن کے آئے کہتے بن کے آئے اس کو جناب سارا علی سوال ہے اور آخری مصرع کلام لمبا ہے لیکن میں شعر سن رہا ہوں آخری مصرع پڑھ رہا ہوں کہہ رہا ہوں نبی دی بیٹی نیاب زہرا ہے نام عزت مآب زہرا میری عقل دا اے فیصلہ ہے علی سوال ہے جواب زہرا تیرے بچیاں دا گل بنایا ڈھیر ملدا سب سب زہرا حضرت ہمارے مہمان میرے لیے بہت ہی خاص محمد مدثر سلطانی صاحب تشریف لائیں اور اپنے نورانی مشتانی بیان سے ہمارے قوم و زمان کو منور و معطر فرمائیں آپ ایک نعرہ بلند فرمائیں نعرہ تکبیر جو دو سیدہ کائنات کا ذکر سن